السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله. قرآن مجید میں پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. یہ آیت کریمہ قرآن مجید میں جس میں پروردگار عالم بتا رہا ہے کہ اپنی تمام بندوں میں اللہ کو سب سے زیادہ محبوب و پسندیدہ کون ہے. لیکن اس سے پہلے کہ اس آیت کریمہ پہ کچھ عرض کیا جائے, غور کیا جائے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تمام مخلوقات میں سب سے افضل مخلوق کون ہے. حضر والا, اسلام ایک ایسا دین ہے جو آپ کو تمام کائنات کو ایکسپلور کرنے کی دعوت دیتا ہے. کوئی بھی آیت کریمہ اگر آپ لیں, اب یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم نے خود لمیٹیشنز, خود لمٹس قائم کر رکھی ہیں. ہم اللہ تعالیٰ کو کہتے ہیں کہ اللہ جو ہے وہ خالق ہے اور اس کے جو اسماء حسنہ ہیں اس میں یہ ہے کہ وہ اس نے تمام کائنات کو خلق کیا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم اللہ کو خالق کہتے ہیں مگر اس کی مخلوقات سے سب سے زیادہ ناواقف ہیں, اور وہ جو اس کو خالق نہیں کہتے ہیں اس کی مخلوقات سے بہت زیادہ واقف ہیں. تو اب اگر جیسے یہ سوال اٹھتا ہے کہ اللہ کی مخلوقات میں سب سے افضل مخلوق کون ہے, تو سب سے پہلے تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی قسم کی مخلوقات پیدا فرمائی ہیں. حضور والا, ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہمارے مسلم سائنٹسٹ ہوتے اور وہ آ کے بتاتے کہ اللہ کی عظمت اور اس کی جلالت کیسے اظہار ہوتا ہے, کتنی قسم کی مخلوقات اس نے پیدا کی ہیں. لیکن نہیں, وہ لوگ جو اللہ کے وجود کو قائل نہیں انہیں نے ریسرچز کی ہیں اور انہیں نے جو ایکسپلور کیا ہے تو بتاتے ہیں کہ اللہ اکبر, اس کائنات کے اندر اتنی قسم کی مخلوقات ہیں کہ سب سے پہلے تو وہ اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ ہم معلوم ہی نہیں کر سکتے کہ اللہ نے کتنی قسم کی مخلوقات پیدا کی ہیں. اس کے بعد اپنی ریسرچز کے بعد جو انہیں کی ہیں, ایکسپلور کیے, کہتے ہیں اب تک کم سے کم اس کائنات میں ہم 2 ملین ڈفرینٹ کائنڈ آف لیونگ اسپیشیز ڈسکور کر چکے ہیں, اور یہ نمبر کتنا بڑھ رہا ہے. آپ سمجھیے, ان تمام چیزوں سے بہت سی حقائق کی طرف اشارہ ہوتا ہے. ایرسٹوٹل کے زمانے میں, ہی واز آلسو اے گریٹ فلاسفر, اس زمانے میں تمام جتنی مخلوقات تھیں 500 مخلوقات کا علم تھا. اس زمانے کے لوگ سوچ بھی نہیں سکتے تھے. اس کے بعد بڑھتے بڑھتے میں نے عرض کیا کہ انہی نے 2 ملین, اور اس کے بعد یہ بڑھتی جا رہی ہے ایکسپلور کی, اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہمارا اندازہ یہ ہے جس ریٹ سے یہ مخلوقات ڈسکور ہو رہی ہیں روز بروز کہ کم سے کم 1 ٹریلین ڈفرینٹ کائنڈ آف لیونگ اسپیشیز اللہ نے کریٹ کی ہیں. تو اب آپ سمجھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قدرت, ایک قسمے کی بات ہو رہی, اتنی مختلف قسمیں اللہ نے خلق کی ہیں. اب یہاں پر میں ایک سوال کرتا ہوں کہ جو فرشتے اللہ نے خلق کیے, جس کا نہج البلاغہ میں امیر المومنین نے ذکر کیا ہے کہ نہ جانے کتنی قسم فرشتوں کی ہیں. آج ماڈرن سائنٹسٹ سے اگر آپ کہیے فرشتے یا آپ کہیے جن, کہیں گے یہ مخلوقات تو ہم نہیں مانتے. کیوں نہیں مانتے؟ کیونکہ ہم نے ڈسکور نہیں کیے. تو ان سے کہیے حضور والا, 10 سال پہلے جو آپ نے ڈسکور نہیں کی تھیں اور آپ کے بھائی نہیں مانتے تھے, آپ نے اب ڈسکور کر لی, انہیں آپ مان رہے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ آپ کے ڈسکور نہ کرنے سے فیصلہ نہیں ہوگا. اگر کوئی چیز آپ کو نظر نہیں آ رہی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وجود نہیں رکھتی, یہ آپ کی آنکھوں کی, آپ کی تحقیقات کی کمزوری ہے کہ آپ نہیں دیکھ پا رہے ہیں. تو اس لحاظ سے فرشتوں کے وجود کا انکار اور دوسری مخلوقات جن کا قرآن میں ذکر کیا اس کا انکار کوئی وزن نہیں رکھتا ہے. اور اسی لیے میں عرض کرتا ہوں کہ دنیا کے انسانوں کو یہی تو ایک خاص چیز ہے جو پیغمبروں کی طرف سے آتا ہے کہ ٹھیک ہے, اللہ نے تمہیں بہت عقل دی ہے, بہت صلاحیتیں دی ہیں, تمہاری پینیٹریٹنگ آئیز جو ہیں وہ ایٹم کے اندر تک دیکھ سکتی ہیں, لیکن پھر بھی اس کی لمٹ ہے. تم ایٹم کے اندر تو دیکھ سکتے ہو کہ کیا ہو رہا ہے, لیکن قبر کے اندر کیا ہو رہا ہے یہ تم نہیں بتا سکتے. اس کے لیے جو آدمی آئے گا وہ ہماری طرف سے آئے گا. تو اس لحاظ سے ان کی عظمت اور ان کا اعتراف کرنا پڑے گا. صلوات محمد و آل محمد. تو حضور, تو اب ان تمام قسم کی مخلوقات کے اندر اب اگر یہ سوال ہو کہ کمپٹیشن ہو اور پوچھا جائے کہ ان میں سب سے افضل کون ہے, سب سے اشرف کون ہے, تو حضور والا اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم اشرف ہوں یا نہ ہوں, لیکن سب سے پہلے ہمارا ایک چھوٹا سا بچہ بھی کھڑا ہو کہہ دے گا اشرف المخلوقات تو انسان ہے.
ان تمام مخلوقات میں سب سے سپیریئر اور سب سے افضل انسان ہے، کوئی شک نہیں کہ اس میں صحیح ہے، لیکن حضور والا اس کو ثابت کرنا بڑا مشکل ہو جائے گا۔ کس بنیاد پر آپ کہتے ہیں کہ انسان ان تمام مخلوقات سے سب سے افضل ہے؟ اگر آپ جسمانی لحاظ سے لیں تو حضور جسمانی لحاظ سے ان تمام مخلوقات کو جن اینیملس ہیں ان سے ہم کہاں مقابلہ کر سکتے ہیں؟ ارے آپ چھوڑیے، یہ شیر اور ہاتھی یہ تو بڑی مخلوقات ہیں، بڑی مضبوط ہیں، جن کے سامنے کھڑا بھی نہیں ہوا جا سکتا ہے، آپ کو اسٹینڈ نہیں لے سکتے۔ نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تم میری مخلوقات کو جسم سے مت ناپو۔ جو سب سے کمزور چھوٹی سی مخلوق اللہ کی ہے، جس کو آپ ماسکیٹو کہتے ہیں، اس سے انسان مقابلہ نہیں کر پاتا۔ چنانچہ تاریخ ملتا ہے سکندر اعظم، الیگزینڈر دی گریٹ، جب ساری فتوحات کر کے پورس کو نہ جانے کتنوں کو مغلوب کر کے آئے، ایک مچھر سے جب مقابلہ ہوا تو مچھر نے اسے گرا دیا۔ چنانچہ تاریخ میں ملیریا میں مرا تھا الیگزینڈر دی گریٹ۔ تو آپ نے دیکھا کہ یہ چھوٹا سا ماسکیٹو، جب اس سے انسان مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اور حضور والا یہی معاذ کر رہا ہوں کہ اکثر قرآن مجید کی جب آپ یہ آیت پڑھتے ہوں گے کہ جس میں کہ ابابیل نے ہاتھیوں کے پورے لشکر کو مسمار کر دیا تھا، تو ہو سکتا ہے آج آپ کو پریشانی ہو کہ کون مانے گا اسے، کون مانے گا کیسے؟ ہاں 70-80-100 سال پہلے نہ مان سکتا، اب تو مانے گا۔ ابھی جب میں انڈیا میں سے آ رہا تھا تو حضور ایک نیا قسم کا کوئی ماسکیٹو نکلا ہے، ملیریا جو ہے وہ تو تھا ہی، وہ جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے ایسے اکوپ کیا ہے کہ وہ باقاعدہ سب کاٹنے سے پہلے، کیونکہ جب ماسکیٹو بیٹھتا ہے تو آدمی کو تکلیف ہوتی ہے، وہ سب سے پہلے باقاعدہ اس کی کھال کو نم کرتا ہے، جس کی وجہ سے اس کے کاٹنے کا اثر ہی نہ ہو۔ یعنی جیسے ڈاکٹر آپریشن سے پہلے جس طریقے، اور اس کے بعد پھر وہ اتنا خطرناک ہے کہ حضور والا جب میں آ رہا تھا دہلی میں، یہ نیوز تھی، بریکنگ نیوز تھی کہ سارے ہاسپٹلز بھر گئے ہیں، ایک ایک بیڈ کے اوپر تین تین بیٹھے ہیں، پوری گورنمنٹ پریشان ہے۔ تو حضور والا ایک چھوٹا سا مچھر جس نے اتنا پریشان کر دیا۔ تو آپ دیکھیے، جہاں تک جسمانی لحاظ سے آپ کہیے تو ہم جانوروں کا کیا مقابلہ کر سکتے ہیں، ہم کیسے افضل ہوئے؟ پھر دوسری چیز کہہ کہ نہیں آپ صاحب، ہم افضل اس لیے ہیں کہ ہمارے پاس علم اور نالج زیادہ ہے، ان جانوروں کے پاس نہیں۔ حضور والا اس امتحان میں بھی وہ آپ سے بہت آگے ہیں۔ جہاں تک نالج کا تعلق ہے، جو علم اللہ نے جانور کو دیا ہے وہ انسان بھی اس سے محروم۔ چنانچہ میں کسی ادھر عام آدمی کا نہیں، جو ہمارے بہت بڑے ایک عالم تھے اور وہ ایسٹرانومی کے بھی عالم تھے، وہ اپنا واقعہ لکھتے ہیں بہت پہلے کا، کہ میں ایک دفعہ آ رہا تھا، تو اس زمانے کا پرانا زمانہ کا واقعہ تھا، تو وہ اپنے کسی دوست کے گھر گئے اور انہوں نے کہا کہ آج میں تمہاری یہاں آرام کر رہا ہوں، بس باہری پلنگ لے آؤ، میں اندر لے رہا ہوں۔ اس نے کہا آج بارش ہوگی رات کو، تو اس میں انہوں نے فرمایا کہ نہیں دیکھیے، ایسا ہے کہ میرے علم سے میں نے معلوم کیا آج بارش نہیں ہوگی۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، آپ جیسا فرما رہے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد، دو گھنٹے بعد بارش شروع ہو گئی۔ اب شرمندہ بھی ہوئے اور انہوں نے کہا کہ یہ بتاؤ، میں تو اس سبجیکٹ کا ماہر ہوں اور میرے لحاظ سے تم یہ تھا کہ آج بارش نہیں ہوگی، تمہیں کیسے پتا چلا کہ آج بارش ہو جائے گی؟ تم انسسٹ کر رہے تھے کہ آپ اندر سوئیں۔ اس نے کہا مجھے کچھ نہیں پتا، میرا یہ جو کتا ہے اس کو میں نے دیکھا کہ جس رات کو بارش ہونی ہوتی ہے یہ باہر نہیں جاتا، اس کو دیکھ کر بس اللہ اکبر وہ عالم سجدے میں گر گئے کہ پالنے والے، جو علم تو نے اس کتے کو دیا ہے میں اس علم تک نہیں پہنچ سکا۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ تو علمی لحاظ سے اگر آپ دیکھیں، بلکہ آپ دیکھیں اس کو سائنٹسٹ خود ایکنالج کرتے ہیں، جتنی ایڈوانس ٹیکنالوجیز اس وقت انسانوں نے بنائی ہے وہ تمام ٹیکنالوجیز جو ہے وہ اس جانوروں کے اندر موجود ہے۔ اب اس کے بعد ایک تیسری چیز میں اور عرض کرتا ہوں کہ ہو سکتا ہے جس کی بنیاد پہ ہم لوگ کہتے ہیں افضل ہیں، کہ عقل کی بنیاد پہ ہم ان سے افضل ہیں۔ لیکن عقل کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ عقل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پروڈکٹ کیسے ہیں۔ آج ہم جو جاپانیز انجینئرس کو کہتے ہیں دے آر ویری انٹیلیجنٹ، کیونکہ ان کا جو پروڈکٹس ہم کو دے کہتے ہیں۔ حضور والا اس میں بھی آپ کیا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ شہد کی مکھی جو شہد بناتی ہے، حضور والا دنیا کے تمام سائنٹسٹ مل کے ویسا شہد نہیں بنا سکتے، اور ہر شخص کو اتنا اعتماد ہے کہ جب آپ جاتے ہیں اور شہد خریدنے جاتے ہیں تو اس پر باقاعدہ بہت صاف بڑے بڑے الفاظ میں لکھتا ہے پیور ہنی، یعنی یہ انسانوں کا بنایا ہوا نہیں، شہد کی مکھی کا بنایا ہوا ہے۔ تو یعنی ہر انسان کا یہ اعتبار ہے کہ جیسا مکھی بنائے گی دنیا کے بڑے بڑے سائنٹسٹ نہیں بنا سکتے۔ تو اس کا مطلب یہ کہ عقل کے لیے، لیکن اب یہاں پر میں آپ کی زحمت کو وقت کا احساس کرتا ہوں بات دراصل کیا ہے، انسان ہے تو افضل کس بنیاد پر؟ اصل میں اللہ نے انسان کو ایک ایسی چیز دی جو اپنی کسی مخلوق کو بھی نہیں دی، فرشتوں کو بھی نہیں دی۔ وہ کیا؟ کہ اللہ نے انسان کو یہ ایک عظیم چیز دی ہے کہ وہ عقل سے
علم پیدا کرتا ہے، علم سے عقل کو بڑھاتا ہے، اور اسی طرح علم اور علم اور عقل کے اس انٹریکشن سے اس کی ان نالج میں اور اس کی عقل میں مسلسل اضافہ ہوتا جاتا ہے۔ اس چیز میں دنیا کی کوئی مخلوق اس کا نہیں کر سکتی مقابلہ، حتیٰ کہ فرشتے، اور چنانچہ جب وہ ایگزامینیشن ہوا تھا جس میں حضرت آدم اور فرشتوں کو بٹھایا گیا تھا، تو فرشتوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ پالنے والے ہم جاہل، ہمیں علم نہیں ہے، بلکہ کیا کہا تھا؟ پالنے والے ہمیں تو بس اتنا آتا ہے جتنا تو نے بتا دیا۔ اللہ اکبر، یہ خصوصیت صرف انسان کی ہے کہ انسان اپنے علم میں اضافہ کرتا جاتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ امیر المومنین فرماتے ہیں کہ آخر وقت میں رسول اکرم نے مجھ کو 100 باب تعلیم کیے اور ہر باب میں 1000 باب خود مجھ پر کھلے۔ صلوات پڑھیں محمد و علی محمد۔ تو یہ خصوصیت جو ہے یہ صرف انسان کو، اسی لیے دیکھیے آپ دیکھ لیں، اینیملس کو پروردگار نے جو دیا ہے وہ بالکل فکس ہے، اس میں کوئی اضافہ نہیں۔ 2000 سال پہلے جو شہد کی مکھی شہد بنا رہی تھی، اس کی کوالٹی میں کوئی امپروومنٹ نہیں ہے، بالکل وہی ہے۔ لیکن انسان کو آپ دیکھ لیجیے کہ جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی عقل اور علم میں اضافہ ہوتا جاتا ہے، اور اس لیے ساری دنیا کو اس نے اپنے قابو میں کر لیا۔ اب وہ ہر چیز میں جانوروں سے آگے، سمندر میں آپ جا کے دیکھیے، اسپیس میں دیکھیے۔ تو یہ انسان کی خصوصیت یہ ہے کہ کریٹیوٹی اس کو۔ اب سوال یہ ہوتا ہے، جب سارا معاملہ عقل کے اوپر ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عقل بہت امپورٹنٹ چیز ہے، اسی لیے پروردگار عالم نے عقل کو ڈیفائن کیا۔ اور بس یہی میرا اصل، اسی منزل تک مجھ کو آپ کے لانا تھا کہ ہماری جو سب سے امپورٹنٹ حدیث کی کتاب ہے اللہ اکبر، اس میں جو حدیث ہے اس میں سب سے پہلا چیپٹر جو ہے وہ کتاب العقل ہے، اور اس کے بعد پہلی حدیث تو کل علیہ السلم نے پڑھی تھی، اس کی دوسری حدیث یہ ہے کہ جس وقت حضرت آدم کو زمین پر بھیجا تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جبریل سے کہا کہ اے جبریل، آدم کے پاس جاؤ، یہ 3 چیزیں لے کے، ایک دین، ایک عقل، اور ایک تھی حیا، ان 3 چیزوں کے لے کے جاؤ اور ان سے کہو ان میں سے کوئی ایک چیز لے لیں۔ دیکھیے بڑی قابل غور چیز ہے، اور اس حدیث کو، حدیث جو ہے جب آپ اس کو ڈسکو کریں گے، سوچیں گے، تو اس سے تمام مطالب نکلیں گے۔ 3 چیزیں لے کے بھیجی کہ عقل لے جاؤ، حیا لے جاؤ، اور دین، اور کہو آدم سے کہ ان میں سے کوئی ایک چیز لے لیں۔ اب حضور والا اگر ہمارے پاس آیا ہوتا تو ہم اگر بہت ایموشنل ہوتے ہم کہتے دین کو فوراً لے لو، لیکن نہیں، اللہ اکبر، جب یہ 3 چیزیں حضرت جبریل لے کے آئے تو حضرت آدم نے عقل لے لی۔ اس کے بعد روایت میں لکھا آتا ہے کہ اللہ نے باقی 2 چیزوں کو گویائی دے دی۔ جبریل نے کہا ٹھیک ہے، آدم نے عقل کو لے لیا، دین ہو یا تو ہمارے واپس چلو۔ فوراً ان کو اللہ نے جو گویائی دی، انہوں نے جواب دیا کہ ہمیں اللہ کا حکم یہ ہے کہ جہاں عقل ہو وہاں رہیں۔ اب اس کے بعد میں آپ کے سامنے پوری دنیا کا ایک پکچر پیش کرتا ہوں کہ کیا عقل کیا ہے۔ اگر کہیں آپ کو عقل نظر آ رہی ہو ایسے جہاں دین و حیا نہ ہو تو اسے عقل مت سمجھیے گا، اور اگر کہیں آپ کو دین نظر آ رہا ہے جہاں عقل نہ ہو تو اسے دین مت سمجھیے گا۔ آج ہمیں دنیا میں یہی ایسٹ اور ویسٹ میں نظر آ رہا ہے۔ ویسٹ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم حیرت میں ہیں ان کی عقل کو دیکھ کر، جو ان کی کام اور جو ان کی ریسرچز جو بڑھتی چلی جا رہی ہیں اور ان کی عقل سے متاثر ہیں، لیکن وہاں دین و حیا نہیں ہے۔ خالق کہہ رہا ہے یہ عقل نہیں ہے، اور تمہیں خود پتہ چل جائے گا کہ یہ عقل نہیں ہے۔ وہ کیسے؟ تم خود دیکھو، اتنی ترقی کرنے کے بعد، آج دنیا خود اس بات کا بتائے کہ اس ترقی کرنے کے بعد آج دنیا اپنے کو محفوظ سمجھ رہی ہے یا غیر محفوظ۔ حضور والا، آپ جب ترقی کر رہے ہیں، میں کہتا ہوں 100 سال پہلے دنیا محفوظ تھی، کم سے کم انڈیا کے اندر اور دوسرے ممالک کے اندر یہ خوف نہیں ہوتا تھا کہ پتہ نہیں کس وقت کیا ہو جائے۔ آج تو کوئی جگہ محفوظ نہیں، کیوں؟ کیونکہ ترقی ہو رہی ہے، علم بڑھتا جا رہا ہے۔ اور اس کے بعد ایک بار اس چیز کو اور صاف بالکل الفاظ میں کہنے کے لیے، ایک شخص نے یہ سوال البرٹ آئنسٹائن سے کر لیا۔ اس نے کہا، البرٹ آئنسٹائن سے پوچھا کہ حضور والا، فرسٹ ورلڈ وار میں تو ہم نے کیمیکل ویپنس یوز کیے تھے، سیکنڈ ورلڈ وار میں نیوکلیئر ویپنس یوز کیے تھے، اب ذرا یہ بتائیے کہ آپ تھرڈ ورلڈ وار میں کون سے ویپنس یوز کیے جا سکتے ہیں؟ دیکھیے دنیا کی ترقی جو ابھی حدیث کہہ رہی تھی، جہاں دین اور حیا نہ ہو وہ علم نہیں ہے، جواب تو دینا چاہیے تھا، دنیا ترقی کر رہی ہے۔ البرٹ آئنسٹائن کا جواب دیتا ہے، کہتا مجھے تیسری جنگ کا تو پتہ نہیں، ہاں فورتھ کا بتا سکتا ہوں۔
उसका थर्ड का नहीं बता सकते, फोर्थ कहने हाँ फोर्थ कहने फोर्थ ही को बताइए। कहने बात दरअसल ये है, अगर थर्ड वर्ल्ड वॉर हुई तो ये सारी जो दुनिया में नज़र आ रही है तो ख़त्म हो जाएगी। रिमोट एरियाज में जो कुछ लोग रहेंगे वो जब लड़ेंगे तो पत्थर से लड़ेंगे, यानी फोर्थ वर्ल्ड वॉर में न्यूक्लियर और केमिकल वेपन्स नहीं बल्कि स्टोन से लड़ोगे जो पहले लड़ते आ रहे थे। यानी अल्बर्ट आइंस्टाइन ने क्या कहा, जिस अंदाज से तुम तरक्की कर रहे हो तुम आगे नहीं पीछे जा रहे हो, जैसे हजारों साल पहले पत्थरों से लड़ते थे और पत्थरों में रहते थे, अगर इसी तरह चलते गए तो उसी स्टेज में तुम पहुंच जाओगे। तो आपने देखा जहां दीन है, जहां अकल है मगर दीन होया नहीं है, तो उसका एंड खुद वो बता रहे हैं कि खतरे से खाली नहीं है और खतरनाक। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। और जहां दीन है वहां आपको अकल नजर नहीं आ रही है, उसके लिए मैं आपकी खिदमत में बहुत इख्तिसार अर्ज करता हूं कि मुझे बड़ा अफसोस होता है कि हमारे जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस हैं उसके अंदर ये साइंस और टेक्नोलॉजी और इन सारी चीज़ों से बिल्कुल इस तरीके से अलहदगी इख्तियार कर ली गई है, जैसे बल्कि कहा जाता है जो बच्चे मदरसे में जा रहे हैं ये दीनी मदरसा है और जो बच्चे यूनिवर्सिटी में जा रहे हैं कहा जाता है ये दुनियावी तालीम है। हुजूर वाला ये डिवीज़न आपने कैसे किया, ये डिवीज़न आपने इम्पोर्ट किया है बाहर से, इस्लाम इसका कायल नहीं है। कैसे तो ये दीनी इसलिए है कि आप समझ रहे हैं, मैं कहता हूँ दीनी मदरसा भी अगर आदमी दुनिया के लिए हासिल कर रहा हो तो ये दीनी कहाँ से रहा। और अगर यूनिवर्सिटी में भी कोई जा रहा है अपनी नॉलेज को बढ़ा के मार्फत इलाही को हासिल करने के लिए तो आपने उसे दुनियावी कैसे कह दिया। दरअसल दीनी दुनियावी कोई डिवीज़न नहीं है बल्कि नीयत के ऊपर है कि आप किस नीयत से जा रहे हैं। अब मैं अर्ज करता हूँ कि कुरान मजीद ने जो इंस्टीट्यूशन एक होना चाहिए उसमें बिल्कुल इस तरह के मदरसे की कोई शक्ल नहीं दी है जिसमें आप बैठे पढ़ रहे हो अल्लाह अकबर कह रहे हो तस्बीह पढ़ रहे हो और आपको कुछ पता नहीं, बल्कि इस्लाम ने जो इंस्टीट्यूशन दिया है वो इस तरह का दिया है जिसके अंदर सबसे पहली चीज आपको अल्लाह की मारफत हो। चुनांचे एक हदीस रसूल है उसको आपकी खिदमत में पेश करूंगा कि एक शख्स ने रसूल अकरम से पूछा इस्लाम क्या है, बताइए। वही अर्ज मैं करता हूँ कि आप मुझसे पूछिए इस्लाम क्या है, मैं महीनों लेक्चर देता रहूंगा आपके इस्लाम समझ नहीं आएगा, लेकिन ये वो जाते हैं जो शॉर्टेस्ट पॉसिबल आंसर में सब कुछ भर के रख देती हैं। क्या जवाब दिया और जिससे पूरा अंदाजा हो जाएगा कि एक इंस्टीट्यूशन कैसा होना चाहिए। रसूल अकरम से जब उसने पूछा कि इस्लाम क्या है, आपने इस्लाम को कहा दो हिस्से में, मारफत इलाही और उसकी मखलूकात की खिदमत। अब इसको मैं और जरा थोड़ा सा एनालाइज करूं, क्या मतलब, इंटेलेक्चुअल रिकॉग्निशन ऑफ गॉड एंड सर्विस टू मैनकाइंड। अब इसको मैं और आगे बढ़ाऊं, आप इंटेलेक्चुअल रिकॉग्निशन अल्लाह की मार्फत कैसे हासिल करेंगे, वो तो इनविजिबल है। खुद उसने फरमाया है कि अगर तुम मुझे जानना चाहते हो, कुरान मजीद ने बार बार जताया है, तो जमीन और आसमान और इस कायनात का मुताला करो। इसका मतलब ये अल्लाह की मार्फत हासिल करने का सिर्फ एक ही तरीका है कि उसकी मखलूकात के बारे में जितना जान सकते हो जाओ। आज यूनिवर्सिटीज में क्या हो रहा है, डिपार्टमेंट ऑफ जूलॉजी में बताया जा रहा है उसने एनिमल्स कैसे पैदा किए, बॉटनी में बताया जा रहा है उसने प्लांट्स कैसे पिए, जितनी साइंटिफिक इंफॉर्मेशन दुनिया ने अब तक कलेक्ट की है वो है क्या सिवाय इसके कि वो अल्लाह की अजमत और हिकमत का इतराफ इंतजार कर रही है, जिनको जब बयान किया जाता है हम कहते हैं अल्लाह अकबर हमें पता नहीं। एक एस्ट्रोनॉमर आगे बताएगा तुम्हें मालूम है अल्लाह अकबर क्या मतलब है, सिर्फ तुम्हारी गैलेक्सी इतनी बड़ी है कि लाइट की स्पीड से अगर कोई चीज एक किनारे से दूसरे किनारे जाए तो उसे 1,00,000 साल लगेंगे, सिर्फ तुम्हारी गैलेक्सी इतनी बड़ी है, उसके बाद बिलियन ऑफ गैलेक्सीज हैं। तो आपने देखा कि अल्लाह अकबर कहने का मतलब क्या है। दरअसल इस चीज मुगालते में हम पढ़े हुए, फर्ज कीजिए आप आके मेरी तारीफ कीजिए किसी किताब की, साहब आपने फला किताब इतनी शानदार लिखी है, मैं क्या बताऊं, और उसको मुझे मालूम हो जाए कि आपने मेरी किताब पढ़ी नहीं है, तो मैं कहूंगा या तो आप मेरा मजाक कर रहे थे खुशामद। अब मैं बताता हूं कि मुसलमान जो हम तस्बीह अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर कहते हैं तो हुजूर वाला कहने वाला कह सकता है कि अल्लाह अकबर तो कह रहे, तुम्हें पता भी है वो कितना बड़ा है, उसकी अकबरियत और उसकी बुजुर्गी और उसकी अजमत का तुम्हें क्या एतराब। लिहाजा मैं ये कहता हूं, तो मैंने अर्ज किया क्या था हदीस रसूल, इंटेलेक्चुअल यानी अल्लाह की मार्फत, और अल्लाह की मार्फत हासिल करने के लिए वो तमाम सब्जेक्ट्स हैं जो आज यूनिवर्सिटी में पढ़ाए जा रहे हैं। तो अब इसका मतलब शॉर्ट में रसूल अकरम का एक आंसर हुआ, ये तमाम सब्जेक्ट जो पढ़ाए जा रहे हैं इसी के मजमूए को साइंस कहा जाता है। दूसरा क्या फरमाया था, अल्लाह की मखलूक की खिदमत। अब खिदमत कैसे की जाती है, फ़र्ज़ कीजिए मेरी वालदा बीमार हैं, मैं रात भर बैठ के उनको पंखा झलता रहूँ तो आप कहेंगे बड़ा सआदतमंद बच्चा है, रात भर अपनी माँ की खिदमत करता रहा। और मेरा छोटा भाई जो है वो इंजीनियर, वो आया उसने एक पंखा बनाया लगाया और लग के खुद भी सोया, माँ भी सो रही है। तो खिदमत किसने की, खिदमत तो की। इसका मतलब क्या,
نکلا اس کا مطلب یہ کہ ٹیکنالوجی از دا بیسٹ سورس ٹو مین کائنڈ. اب اگر حدیث رسول کا ٹرانسلیشن میں یہ کر دوں تو کیا غلط کر رہا ہوں کہ کسی نے پوچھا یا رسول اللہ اسلام کیا ہے, آپ نے کہا اسلام سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہے. صلوات پڑھے محمد علی محمد. آج کی زبان میں تو میں کیوں ہوگا, سائنس کے ذریعے آپ اللہ کی معرفت حاصل کریں گے, ٹیکنالوجی سے آپ اللہ کے بندوں کی خدمت کریں گے. تو ہم سمجھتے ہیں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کوئی ایسی چیز ہے جس کا اسلام سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, ایک مسلمان ہونے کی پہچان یہ کہ آپ اس سے بہت زیادہ دور ہوں. دراصل یہ غلط چیز ہے. یہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اور تمام چیزیں جتنی ہیں ان کے ذریعے معرفت الہی حاصل ہوتی ہے اور ہو سکتی ہے. اور میں چاہوں گا کہ کم سے کم کچھ ایک آدھ مجلس اس پر صرف کروں جس سے ہمارے یوز کو معلوم ہو کہ اسلام ان چیزوں کو کتنی امپورٹنس دیتا ہے. اور اسی لیے میں کہتا ہوں یہ ہمارے مدارس ہیں جس میں آپ کو نکلتے ہیں, جو ہم لوگ نکلتے ہیں تو ان چیزوں سے واقف نہیں, لیکن جو ہمارے چھٹے امام کا مدرسہ تھا آپ کو پتا ہے ان میں سے جو اسٹوڈنٹس کون نکلے تھے, وہ نکلے ہیں جن کو آج ویسٹ اپنا استاد مانتی ہے, جاوید ابن حیان اور نہ جانے کتنے بڑی لسٹ. وہ دور تھا جس طرح سائنس اتنی ترقی کر رہی تھی, یہ ہمارے امام نے اس مدرسے کو اسٹیبلش کیا تھا. تو دراصل یہ ہماری کمزوری اور کمزرفی ہے, ورنہ اللہ اکبر اسلام نے جو انسٹیٹیوشن دیا ہے اور جو یونیورسٹی کا کانسیپٹ دیا ہے اس میں یہی ہے کہ تمام جتنے بھی سبجیکٹس ان کو پڑھو اور مقصد تمہارا معرفت الہی حاصل کرنا ہو, اللہ کی معرفت حاصل کرنا ہو. صلوات پڑھے محمد والے محمد. گزرنے والا وقت اجازت نہیں دیتا ہے, لیکن میں عرض کرتا ہوں کہ کربلا بھی ہم سمجھتے ہیں کہ صرف گریہ و زاری یعنی رونے کے لیے مخصوص ہے, لیکن میں کہتا ہوں کربلا ایک زبردست انسٹیٹیوشن ہے, بلکہ کربلا اسلام کی لیبورٹری ہے. جو رسول اکرم نے تھیوری میں بیان فرمایا تھا کربلا میں آپ اس کو پریکٹس میں دیکھیں گے. آپ کو معلوم ہے ان دنوں میں نے جیسے عرض کیا ہے کہ ہم چاہتے ہیں ان عظیم شہدا کا ذکر کیا جائے جن کی قربانیاں بڑی عظیم ہیں, لیکن ہمیں وقت نہیں ملتا ذکر کرنے کا. آپ دیکھیے کہ اس وقت دنیا کے اندر مساوات قائم کرنے کے سلسلے میں اور سلیوری کو ختم کرنے کے لیے دنیا کو بڑی محنت کرنی پڑی ہے. اور آپ کو میں نے عرض کیا تھا کہ 1861 میں زبردست سول وار ہوئی تھی غلاموں کو ختم کرنے کی, غلامی کو ختم کرنے کے لیے. رسول اکرم اور ان کے اہل بیت نے کیا کیا, ان کا غلاموں کو ختم کرنا کوئی بڑا کارنامہ نہیں ہے, کیونکہ جو زندگی بھر غلام رہا اسے چھوڑ دو گے تو بڑا پریشان ہو جائے گا, پوری ہسٹری اگر آپ پڑھیں. انہوں نے کہا ان کے دلوں سے تصور غلامی ختم کر دو, یعنی احساس ہی نہ ہو کہ ہم غلام ہیں. غلاموں کو آزاد کرنا کوئی بڑا کام نہیں ہے, ان کو تصور احساس غلامی سے آزاد کر دو, یہ سب سے بڑا کارنامہ ہے. اللہ اکبر, یہ ہے کارنامہ اہل بیت رسول کا. چنانچہ میں دیکھتا ہوں کہ جا رہے ہیں امیر المومنین قمبر کے ساتھ اور اس کے بعد دو قمیضیں خریدتے ہیں, ایک قیمتی اور ایک معمولی. اگر یہ جو قیمتی قمیض تھی قمبر کو دے دی, معمولی خود پہنی, جب قمبر نے پوچھا نہیں یہ آپ پہنیے تو حضور والا یہ نہیں کہا, احساس غلامی کو مٹا رہے, کہہ رہے ہیں تم جوان آدمی ہو یہ قیمتی قمیض تم پر زیادہ زیب دے گی, تصور غلامی کو مٹایا جا رہا ہے. اللہ اکبر, یہی وجہ ہے کہ میں کہتا ہوں کربلا میں ایک مردوں میں شہید اور ایک عورتوں میں شہید نہیں لیکن ساتھ دینے والے, یہ دو غلام تھے, ایک تو حضرت فضہ اور دوسرے جان. اللہ اکبر, حضرت فضہ کا مقام کیا ہوگا, آج ہم دنیا میں ان کے نام اپنی بچیوں کو رکھتے ہیں. اللہ اکبر, اتنی عظیم شخصیت تھی. اور جب امام حسین جا رہے تھے تو انہوں نے سب سے پہلے سلام فضہ کو کیا تھا, کیونکہ ماں کی کنیز فضہ تھی. اور پھر فضہ نے کردار بھی کیا انجام دیا تھا, آپ کو معلوم ہے چہلوں کی مجلس میں آپ تفصیل سے سنتے ہیں کہ جس وقت حضرت زینب سے کہا تھا یزید نے کہ میں بات کرنا چاہتا ہوں علی کی بیٹی کہاں ہے, تو ایک دفعہ کسی اور کو غیظ و غضب نہیں آیا تھا, وہاں بہت بیویاں تھیں, سب سے آگے فضہ آ کے کھڑی ہو گئی تھی اور کہا تھا کس کی تیری ہمت کیسے کہ تو اس سے بات کرے. اور اس کے بعد تفصیل آپ کو معلوم ہے پوری. تو یہ فضہ تھیں عورتوں میں اور مردوں میں جان تھے. اللہ اکبر, اب میں جان کو دیکھتا ہوں کہ ایک دفعہ امام کے پاس آتے ہیں اور کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں مولا مجھ کو اجازت دیجئے. اللہ اکبر, امام اجازت دینے سے تو اس کو انکار تو نہیں کرتے ہیں, لیکن کہتے ہیں جان ہم تمہیں اس لیے یہاں لے کے نہیں آئے تھے. ارباب اعزا, یہاں میں ایک جان کا جملہ پیش کروں گا جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ احساس غلامی اتنا صاف کر دیا تھا. جان کیا کہتے ہیں, دیکھتے ہیں امام اجازت ہی نہیں دے رہے, اب کیا کیا جائے, اب نفسیاتی طریقہ اختیار کرتے ہیں.
کہتے ہیں آقا آپ مجھے اس لیے اجازت نہیں دے رہے ہیں کیونکہ میرا جسم کالا ہے، کیونکہ میرے جسم سے پسینے سے بو آتی ہے۔ دیکھیے میں کہتا ہوں غور کیجئے، سب سے پہلے تو جان کو یہ کہنا چاہیے تھا آپ مجھے اس لیے اجازت نہیں دے رہے کہ میں غلام ہوں، لیکن تصور غلامی دل میں ذہن میں تھا ہی نہیں، یہ نہیں کہا بلکہ کیا کہا، آقا مجھے اس لیے آپ اجازت نہیں دے رہے ہیں کیونکہ میں میرا رنگ سیاہ ہے اور میرے جسم سے بو آتی ہے۔ اللہ اکبر، یہ سننا تھا کہ امام نے اسے گلے لگا لیا اور اس کے بعد کہا جان اب تم جاؤ۔ لیکن دیکھیے ارباب اعزا، آپ نے دنیا میں دیکھا ہوگا کہ غلام آقاؤں کو گھوڑے پر سوار کیا کرتے ہیں، لیکن یہ کیسا عظیم غلام ہے کہ جب جان جانے لگا تو میرے آقا امام حسین نے جان کو گھوڑے پر تیار کیا۔ اب وہ گھوڑے پر چڑھایا گیا، اس نے جنگ شروع کی، کتنی دیر جنگ کرتا، وہ بھی امام کی طرح پیاسا تھا، اور ایک دفعہ ایسا ہوا کہ وہ گرا اور اس نے کہا آقا میرا آخری سلام۔ دنیا نے اب تک یہی دیکھا تھا کہ جب آقا بلاتے ہیں تو غلام دوڑ کے آتے ہیں، یہ کربلا ہے اسلام کی عظیم و شان تجربہ کہ غلام پکار رہا اور آقا دوڑ کے جاتا ہے۔ ایک دفعہ آقا پہنچے، جان کے سر کو اپنے ریپ پر رکھا اور ایک عجیب انداز میں نے دیکھا، کیوں؟ جان نے کیا کہا تھا، مجھے آپ اس لیے نہیں بھیج رہے کیونکہ میرا رنگ سیاہ ہے، میرے پسینے سے بو آتی ہے۔ امام نے کہا اس کے دل میں یہ شکوا، اس کے دل میں یہ تکلیف تھی، فوراً بارگاہ رب العزت میں ہاتھ اٹھے، اے میرے رب اس کے جسم کو خوشبودار بنا دے، اس کے چہرے کو نورانی بنا دے۔ عزاداران حسین، مقتل میں ملتا ہے کہ جب بعد میں لوگ آئے ہیں اور اس میدان کربلا میں تو وہاں شہدا کی لاشیں تھی، وہاں علی اکبر کی لاش بھی تھی، عباس کی بھی لاش تھی، قاسم کی بھی لاش تھی، لیکن بتانے والا بتاتا ہے ان تمام لاشوں میں ہمیں ایک لاش ایسی نظر آئی جس کا چہرہ چمک رہا تھا اور اس پہ ہاتھ سے مشک کی خوشبو آ رہی تھی۔ ارے یہ کون تھا؟ جب جا کے دیکھا تو یہ جان کی لاش تھی، اس کے چہرے کو پروردگار نے چمکا دیا تھا۔